लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल है हमारी लाइव क्वेश्चन एंड आंसर्स की स्ट्रीम में। इंशाअल्लाह आज भी हमारे साथ शेख मोहतरम फजीलतुद दुक्तूर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह होंगे। शेख मोहतरम आप लोगों के सवालात के जवाब देंगे। तो आइए बिला ताखिर स्ट्रीम का आगाज़ करते हैं। शेख मोहतरम को ऐड करते हैं, इस्तकबाल करते हैं और सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत शुक्रिया शेख हमारे साथ ज्वाइन होने के लिए। इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं शेख। जी बिस्मिल्लाह। तो आज के सबसे पहले गेस्ट है हमजा अमीन। मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें हमजा अमीन। अस्सलाम वालेकुम शेख अरशद, शेख नसीम। अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम व बरकातुहू। जी हमजा अमीन भाई। एक जो माउथ वॉश और जो माउथ स्प्रे जो आते हैं तो रोजे में कर सकते हैं हम लोग क्या? क्योंकि वो 1 मिनट तक हमें रखना होता है कुल्ली करके, तो क्या इससे रोजे में फर्क पड़ेगा? बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। खाने और पीने से रोज़ा उस वक्त टूटता है या खाना और पीना शरीयत की इस्तिलाह में उसको कहा जाता है कि आपके मुंह के रास्ते से या नाक के रास्ते से कोई चीज़ अंदर दाखिल हो और वो हलक के नीचे वो चीज़ चली जाए। कोई भी चीज़ हो, चाहे वो खाने पीने वाली चीज़ हो या उसके अलावा कोई भी चीज़ हो, अगर वो हलक से नीचे वो चीज़ जाती है तो इसको खाना पीना कहा जाता है, इससे रोज़ा टूट जाएगा। अगर आप कोई चीज़ मुंह के अंदर लेते हैं लेकिन वो चीज़ अंदर नहीं जाती है तो उससे रोज़ा नहीं टूटेगा। अब इससे आप समझ सकते हैं कि आप जो माउथ वॉश के लिए जो भी लिक्विड वगैरह मुंह में लेते हैं, क्या वो अंदर जाती है वो चीज़ कि नहीं। देखिए, हो सकता है आप एहतियात करें और वो चीज़ अंदर ना जाए, लेकिन उसको थूकने के बाद भी वो उसका कुछ हिस्सा मुंह के अंदर रहेगा। तो बहुत ज़्यादा इस बात का इम्कान है कि बाद में वो चीज़ अंदर जाए। इसलिए अगर मुमकिन हो सके तो आप उससे परहेज़ करें, और अगर इस तरह की कोई मजबूरी आ जाए तो इंतहाई एहतियात के साथ उसको मुंह में लें और थूकने के बाद अच्छी तरह से कुल्ली वगैरह करें, मुंह को अच्छे से साफ करें ताकि मुंह में उसका कोई हिस्सा ना बचे जिससे वो अंदर जाए। जी भाई। जी शेख बहुत बहुत शुक्रिया शेख, जज़ाकल्लाह खैर। जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फिकुम। इसके बाद अगले गेस्ट को मैं ऐड कर रहा हूँ, शाहरुख शेख। आप अपना सवाल करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सलाम। शेख, मेरा सवाल ये था कि शेख में से किसी ने सवाल किए थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जैसे हम जानते कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर चाहते तो इस दुनिया में अमीरी ज़िंदगी या अच्छी आराम वाली ज़िंदगी गुजार सकते थे, मगर उन्होंने ऐसी ज़िंदगी नहीं गुजारी। जैसे हदीस में आता है कि आप सबके घर में 2 महीने चूल्हे नहीं जलते, आप पेट पे पत्थर बांध के वो जंग लड़ रहे। तो शेख ऐसे वो गुर्बत में क्यों ज़िंदगी गुजारना पसंद किए, इसकी कुछ रहनुमाई जाननी थी सीरत से। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। बारकल्लाहु। जी शेख। देखिए, सबसे पहली बात ये समझ लीजिए कि हमारी शरीयत में हलाल और जायज़ तरीके से माल कमाना और उस माल से फ़ायदा उठाना, अच्छी ज़िंदगी गुजारना, ये हमारी शरीयत में हराम नहीं है, ये जायज़ है। ये उस वक्त तक जायज़ है जब तक वो माल आपके लिए फितने का सबब ना बने, जब तक उस माल का आप गलत इस्तेमाल ना करें। बल्कि कई सारी इबादतें तो ऐसी हैं जो माल के ज़रिया से आप कर सकते हैं। तो अगर किसी के यहाँ ये तसव्वुर है कि हमारी शरीयत रहबानियत सिखलाती है, हमारी शरीयत ये बताती है कि दुनिया को छोड़ दो, माल व दौलत के पीछे ना पड़ो, तो ऐसा नहीं है हमारी शरीयत में। हमारी शरीयत में जायज़ तरीके से आप ज़्यादा से ज़्यादा माल कमा सकते हैं, और इसकी बहुत सारी मिसालें सहाबे कराम की ज़िंदगी में मिलेंगी। कई सारे सहाबे कराम ऐसे हैं कि जब उनकी वफ़ात हुई तो अगर मौजूदा करेंसी में उनकी प्रॉपर्टी को आप कन्वर्ट करोगे तो अरबों की प्रॉपर्टी उनके पास थी, वो इतने अमीर थे। तो सहाबे कराम तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे ज़्यादा उनकी इत्तिबा करने वाले थे।
تو مال کمانا یہ کوئی معیوب بات نہیں ہے. تو سب سے پہلے یہ بات آپ ذہن میں رکھیں. دوسری بات کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیوں کیا کہ آپ نے مال جمع نہیں کیا، یا آپ کے پاس مال آتا تھا تو فوراً اسے صدقہ کر دیتے تھے، لوگوں کو بانٹ دیتے تھے؟ ایسا نہیں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مال آتا نہیں تھا. بھائی غزوات ہوتے تھے، اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حصہ ہوتا تھا. تو جس طرح سے دوسرے لوگوں کو حصہ ملتا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تو خاص حصہ ہوتا تھا، وہ ملتا تھا انہیں. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسے بچا بچا کے رکھتے نہیں تھے، اسے اللہ کے راہ میں خرچ کر دیتے تھے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ زندگی، زہد والی زندگی اپنے لیے خود اختیار کی تھی. اگر کوئی آدمی زہد والی زندگی اختیار کرتا ہے اور اس پر وہ قانے رہتا ہے اور وہ جزا فضا نہیں کرتا ہے، تو ظاہر ہے اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ بھی فضیلت والی بات ہے. یعنی انسان نے اللہ سے اور آخرت سے اتنا لو لگا لیا ہے کہ دنیا کی اس کے نزدیک کوئی اہمیت نہیں ہے، دنیا کی اور دنیا کے مال و جائیداد کی کوئی اہمیت نہیں ہے، اور ایسا وہ آسانی کے ساتھ کر پا رہا ہے، اس کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑ رہا ہے. تو یہ بھی ایک فضیلت کی بات ہے. تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ دولت کمانا جائز ہے حلال طریقوں سے، امیر بننا جائز ہے حلال طریقوں سے، اور اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو شریعت کی جانب سے اس پر کوئی آبجیکشن نہیں ہے. لیکن اگر کوئی آدمی قناعت پسند ہے اور وہ دنیا میں اسے دلچسپی نہیں ہے، مال و دولت کمانے میں اسے دلچسپی نہیں ہے، جمع کرنے میں دلچسپی نہیں ہے، بلکہ وہ مکمل طور سے آخرت پر اس کی توجہ ہے، تو یہ چیز بھی ایک فضیلت کا سبب ہے، فضیلت کا باعث ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر اعلیٰ درجے کی قناعت پسندی تھی، اعلیٰ درجے کا زہد تھا، کیونکہ دولت آنے کے باوجود بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو جمع کر کر کے رکھا نہیں، بلکہ اس کو فوراً خرچ کر دیتے تھے. تو یہ اس کا معنی ہے. ٹھیک ہے شیخ اسی سے ریلیٹڈ شیخ وہ حدیث میں شاید پڑھا ہو یا سنا ہو، آپ رہنمائی فرمائے کہ شاید آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرما دے کہ مجھے فقیر رکھنا، یا اللہ مجھے فقیروں کے ساتھ قیامت کے دن اٹھانا، کیونکہ جو غریب رہ گئے وہ 500 سال پہلے جنت میں جائے. شیخ یہ حدیث صحیح ہے؟ ہاں بالکل، اللہ کے فقر کی اپنی فضیلت ہے، اور یہ حدیث فقر کی فضیلت میں سے ہے. لیکن وہ فقیری کب؟ ایسی فقیری جس فقیری کے اندر انسان قناعت پسند ہو، اس کا توکل اور بھروسہ اللہ تعالیٰ پر ہو. ایسی فقیری نہیں جو انسان کو غلط کاموں تک لے جائے، ایسی فقیری نہیں جو انسان سے کفر کروا لے. اگر انسان کے اندر اتنا ایمان ہے، اس کا ایمان اتنا قوی ہے کہ فقیر رہتے ہوئے بھی وہ غلط چیزوں کی طرف نہیں جائے گا، زہد اختیار کرتے ہوئے بھی وہ غلط چیزوں کی طرف نہیں جائے گا، تو یہ فقیری جو ہے قابل تعریف ہے، اور اس سے مراد یہی فقیری ہے. تو دیکھیے، نہ تو فقیری فی نفسی ہی قابل تعریف ہے، نہ تو مالداری فی نفسی ہی قابل تعریف ہے. ایسی مالداری جو آپ کو غلط راستے پر لے جائے وہ مذموم ہے، ایسی فقیری جو آپ کو غلط راستوں پر لے جائے وہ مذموم ہے. بھائی ایک کہاوت ہے کہ کاد الفقر ان یکون کفرا، فقیری ایسی چیز ہے کہ انسان کفر کرنے پر تیار ہو جاتا ہے. اور اس کی بہت ساری مثالیں دنیا میں ہم دیکھ سکتے ہیں. کتنے ایسے لوگ جو اپنا دین چھوڑ دیتے ہیں مال کے لیے، بہت غریب ہوتے ہیں، جب غریبی سے تنگ آ جاتے ہیں اپنا دین چھوڑ کر کے کوئی دوسرا دین اختیار کر لیتے ہیں جہاں سے ان کو مالی مدد مل رہی ہوتی ہے. تو فقر کی وجہ سے انسان کفر بھی کر بیٹھتا ہے. تو اگر فقر ہوتے ہوئے انسان قانے ہے تو یہ فقر جو ہے قابل تعریف ہے. لیکن ایسی فقیری جو آپ کو غلط راستوں پر لے جائے وہ فقیری مذموم ہے، یا ایسی مالداری جو فتنے کا باعث ہو وہ مالداری مذموم ہے. جی ٹھیک ہے شیخ. شیخ ارشاد اور ایک چھوٹا سوال پوچھ سکتا ہے؟ نیکسٹ میں آ جاؤں؟ نیکسٹ ٹیم میں آ جاؤ شاہ رخ میں. ٹھیک ہے شیخ. السلام علیکم. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں، عشرت خان، آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا کوشچن یہ تھا کہ جو پیٹ شاپ ہوتی ہیں وہ جائز ہے یا نہیں ہے، اور اس میں کون سے جانور ایسے ہوں گے جو اس میں نہیں بیچنے چاہیے؟ جی شیخ، کیا پیٹ شاپ سے تعلق کا سوال ہے. شیخ بھائی نے سوال کیا ہے پیٹ شاپس جائز ہے کیا، اور یعنی جانور، پالتو جانوروں کو بیچنا، یا پالتو کہیں اس گے میں جیسے کھانا بھی ہوتا ہے بلی وغیرہ آتا ہے، یا اس طرح کی چیزیں جو خریدنے بیچنے والے جانور ہیں، تو اس میں اور ان کا کھانا بھی رہتا ہے شاید. اور ان کا کھانا بھی رہتا ہے.
دیکھیے میں آپ کو اصول بتاتا ہوں. جانور تو دنیا میں ہزاروں ہیں, میں کس کس جانور کے بارے میں بتاؤں گا آپ کو اصول بتاتا ہوں. ایسا جانور جس کا کھانا جائز نہیں ہے اس کو بیچنا بھی جائز نہیں ہے. ہر وہ جانور جس کا کھانا جائز نہیں ہے اس کو بیچنا بھی جائز نہیں ہے. اب اسی سے آپ تمام جانوروں پر حکم لگا لیں. جیسے مثال کے طور پر کتا ہے, کتے کو کھانا جائز نہیں ہے, وہ حرام ہے, لہٰذا کتے کو بیچنا بھی جائز نہیں ہے. کتے کو بیچنا اور خریدنا بھی جائز نہیں ہے. کتا بعض صورتوں میں پالنا جائز ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ من اقتنا کلبا الا کلبا ماشیۃ او زرع او حرث نقص من اجرہ قیراتان او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ 3 طرح کا کتے کے علاوہ اگر کوئی اور کتا پالتا ہے تو اس کے ثواب میں سے جو ہے 2 قیرات کم ہو جاتا ہے. جو ہے جانوروں کی رکھوالی کرنے والا کتا, کھیت کی رکھوالی کرنے والا کتا, اور جو ہے شکاری کتا, الا کلب صید حدیث میں ہے, شکاری کتا, یعنی وہ تمام کتے جو کسی مصلحت کے لیے انسان پالتا ہے اس کو پالنا جائز ہے. لیکن اس کے باوجود بھی کتے کو بیچنا اور خریدنا جائز نہیں ہے, کیونکہ بیع کے صحیح ہونے کے لیے ایک شرط ہے. کئی سارے شروط میں سے 7 شروط میں سے ایک شرط ہے بیع کے صحیح ہونے کے لیے کہ جو معقود علیہ ہے, یعنی جس چیز کو خرید یا بیچ رہے ہیں, وہ معقود علیہ کے اندر 3 اوصاف پائے جانے چاہیے. ایک تو نفع بخش ہو, دوسرا یہ کہ مباح ہو یعنی جائز ہو, تیسرا یہ کہ مباح بلا حاجہ ہو. بعض چیزیں حاجت اور ضرورت اور اضطرار کے وقت جائز ہو جاتی ہیں, ان کو جو ہے مطلق طور سے جائز نہیں کہیں گے. تو اب دیکھیے کتا جو ہے نفع بخش ہے لیکن وہ مباح نہیں ہے, یا اگر مباح ہے بھی تو ضرورت کے وقت ہے. لہٰذا یہ تینوں شرطیں کتے کے اندر نہیں پائی گئیں, بعض پائی گئیں بعض نہیں پائی گئیں, تو اب اس کا بیچنا ناجائز ہوگا. اسی طرح سے آپ دوسرے جانوروں کو سمجھ لیں کہ وہ تمام جانور جن کا کھانا جائز نہیں ہے ان جانوروں کو بیچنا بھی جائز نہیں ہے. جیسے بلی شیخ, بالکل جائز نہیں ہے شیخ, صحیح قول کے مطابق بلی بیچنا جائز نہیں ہے. جی اچھا شیخ, اوکے یہ اس کا کھانا شیخ جانوروں کا کن جانوروں کھانے میں کا؟ بھی جیسے کتے کا کھانا بیچا جاتا ہے, بلی کا کھانا بیچا جاتا ہے, ہاں بالکل یعنی بیچ جو سکتے ابھی ہیں, کیونکہ پیٹ فوڈس آئے دیکھیں ہیں. جب کتے کو جی پالنا جائز ہے, ایسا کتا جس کو مصلحت کے لیے کسی ضرورت کے لیے پالا جا رہا ہے, جب اس کو پالنا جائز ہے تو ظاہر ہے اس کتے کو بھوکا تو نہیں ماریں گے, اس کو کھانا دینا جی پڑے گا تبھی تو پال پائیں گے. جیسے شکاری جی جی کتا ہے تو اس کو کھانا کھلانا پڑے گا, تو جب اس کو کھانا کھلانا ہے تو اس کا کھانا بیچنا بھی جائز ہے. ابھی جیسے ہمارے یہاں شہر وغیرہ میں بکتے ہیں شیخ جو پیٹ فوڈس جی آتے ہیں, تو ہوں مطلب یہاں پر تو عام طور سے لوگ شوق کے طور پر ہی پالتے ہیں کتوں کو, یا کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو راستے میں جو کتے ہوتے ہیں ان کو کبھی کھانا ڈالنے کے لیے خرید لیے, تو بالکل مطلب جائز ہے, دونوں بالکل. چیزیں ہیں اس میں. دیکھیے شیخ, اگر جانور کو کھانا کھلانے کے لیے کھانا بیچا جا رہا ہے جائز ہے, بلکہ دیکھیے جانور کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی تعلیم دی ہے ہماری جی شریعت نے. آپ نے کتے کی روایت آپ کو معلوم ہے, جو عورت نے پانی پلا جی دیا جی تھا, بالکل. تو کتے کے ساتھ بھی رحم دلی دکھانا اور اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنا یہ ہماری شریعت میں مطلوب ہے. تو اگر کسی جانور کا کھانا بیچا جا رہا ہے, کوئی بیچ رہا ہے, تو اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ جائز ہے. باقی کتے کو بلا ضرورت کے پالنا, شوق کے لیے پالنا, یہ جائز نہیں, جو میں نے حدیث ابھی سنائی. جی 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 بالکل شیخ. جی شرد بھائی. جی شیخ ارشد ماشاء اللہ آپ نے سارے ڈاؤٹ ہی کلیئر کرا دیے شیخ سے. جی اچھا جی ایک کوشچن اور تھا میرا جی شیخ, ایک اگر نیوز کی کس کوئی ایجنسی ہے اور وہ نیوز پرووائڈ کرتی ہے, اس میں نیوز میں جی سبھی کچھ انکلوڈ ہوتا ہے, آپ خود جانتے ہیں کہ نیوز کسی بارے میں بھی آ سکتی ہے, انٹرٹینمنٹ کی نیوز بھی آ سکتی ہے, موویز کی بھی نیوز آتی ہیں, اور نارمل ایکسیڈنٹ وغیرہ ان سب چیزوں کی بھی نیوز جی آتی ہیں. جی تو نیوز کا کام کرنا وہ کیسا ہوگا؟ دیکھیے اگر وہ خبر, اس خبر کے اندر کسی غلط چیز کی خبر دی جا رہی ہے, بے حیائی کی تشہیر کی جا رہی ہے, تو ظاہر ہے اس میں وہ کام کرنا جائز نہیں ہوگا. باقی دنیا کے بارے میں, سیاست کے بارے میں, اقتصاد کے بارے میں, معاشیات کے بارے میں اور معاشرے کے حالات کے بارے میں خبریں سنانا یہ بالکل جائز ہے, اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. لیکن اس کے راستے سے بے حیائی پھیلانا یا بے حیائی کو پروموٹ کرنا یہ جائز نہیں ہے.
تو جو چیز اس میں جائز ہے وہ کام آپ کر سکتے ہیں. جی اوکے، مطلب ہمیں اس طرح کی نیوز فلٹر کرنی ہوگی جیسے نیوز، سانگ، مووی یا انٹرٹینمنٹ سے ریلیٹڈ نہیں، چیزیں. بالکل نہیں جائز ہے، بالکل نہیں. سانگ وغیرہ فلٹر کرنا یا ایڈٹ کرنا یا اس میں کام کرنا بالکل نہیں جائز ہے، قطعاً. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، کلیئر ہو. جزاک اللہ. جزاک اللہ، بارک اللہ فیکم، بہت شکریہ. محمد، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں. جی السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میرا سوال پراپرٹی سے ریلیٹڈ تھا. جی ایک جی فیملی ہے جس میں والد صاحب کا انتقال ہو گیا اور جی 6 بچے تھے. تو 6 بچوں کو ترکے میں جو بھی پراپرٹی تھی دے دیے، اور جو والدہ تھی ان کو بھی ترکے میں پراپرٹی مل گئی. تو ابھی کافی ٹائم ہو چکا ہے ترکے کر کے. ابھی جی جو والدہ ہیں ان کا کیا، وہ والدہ اب ان کی پراپرٹی جو ہے انہوں کیا اپنا مطلب ول بنا سکتے ہیں کیا؟ ایک سوال یہ ہے. اور ان کا ارادہ مطلب مسجد کو دینے کا ہے ان کے گزر جانے کے بعد. تو وہ زندہ رہے اب تک ول بنا سکتے ہیں یا اس کو یعنی کیسے؟ پورا مال صدقہ کر سکتے ہیں کیا، یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں آپ؟ کیا والدہ اپنا پورا جی مال اپنے صدقہ کر بچوں سکتے کو نہیں دینا چاہ رہے ہو ہیں؟ ہاں سمجھ گیا تو میں. وہ ویسا مطلب زندہ رہے جب تک اسلامی پوچھیں. اعتبار سے ول بنا سکتے کیا؟ دیکھیے، وصیت کے بارے میں شیخ یہ پوچھ رہے ہیں کہ جی کوئی لیڈی ہے، وہ جو سوال میں آپ نے شروع میں ذکر کیا اس کا اس سوال سے کوئی تعلق نہیں ہے. کوئی تعلق نہیں. جی اب سوال صرف یہ ہے کہ ایک لیڈی ہے جن کے پاس کچھ پراپرٹی ہے اور اس پراپرٹی کو کی وصیت کرنا چاہتی ہیں، مسجد کے لیے یا کسی اور چیز کے لیے وصیت کرنا چاہتی ہیں. وصیت کا مطلب ہوتا ہے، وصیت کا ڈیفینیشن، اس کی تعریف یہ ہے کہ تملیک المال بلا عوض بعد الموت. آپ جی کسی اپنی کسی پراپرٹی کے بارے میں کہیں کہ میری یہ پراپرٹی فلاں کی میرے مرنے کے بعد، یعنی جب تک میں زندہ رہوں گا تب تک یہ پراپرٹی میرے پاس رہے گی، جب میں مر جاؤں گا تو یہ پراپرٹی فلاں کو دے دی جائے. یہ ہوتا ہے وصیت کا مطلب. اگر کوئی انسان وصیت کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ 1/3 سے زیادہ وہ اپنے مال کو وصیت کرے. 1/3 سے زیادہ نہیں کر سکتا ہے. وہ 1/3 یا اس سے کم جتنا بھی کرنا چاہے وہ کر سکتا ہے، 1/3 سے زیادہ وہ وصیت نہیں کر سکتا ہے. یہ ایک بات. دوسری بات، اگر وہ لیڈی چاہتی ہیں کہ میں یہ اپنا مال کسی بھلائی کے کام میں خرچ کر دوں، پورا مال، تو ان کے پاس ایک راستہ ہے. حالانکہ وہ راستہ بھی بہت اچھا نہیں ہے، میرا مشورہ یہ نہیں ہوگا کہ وہ راستہ اختیار کریں. وہ راستہ یہ ہے کہ اپنی زندگی ہی میں وہ اپنی وہ پراپرٹی، مان لیجیے مسجد یا مدرسہ یا کسی اچھے کام میں لگانا چاہتی ہیں، تو اپنی زندگی میں پوری پراپرٹی وہ دے سکتی ہیں صحت اور تندرستی کی حالت میں اپنی زندگی میں، جس کو کہ ہبہ کہا جاتا ہے یا صدقہ کہا جاتا ہے. لیکن پہلے میں وصیت میں اور اس میں فرق کیا ہے؟ وصیت میں جب وہ دیتی ہیں تو ان کے مرنے تک وہ جائیداد ان کے پاس رہتی ہے، مرنے کے بعد منتقل ہوتی ہے. لیکن ہبہ میں جیسے ہی وہ دیں گی اسی ٹائم وہ پراپرٹی اس آدمی کو یا اس جہہ کو یا اس تنظیم کو چلی جائے گی جس کو انہوں نے دیا ہے. اب ان کے پاس کچھ بھی نہیں بچے گا. تو اگر وہ یہ راستہ اختیار کرنا چاہیں تو اختیار کر سکتی ہیں کہ اپنی زندگی میں صحت اور تندرستی کی حالت میں پوری پراپرٹی کسی مسجد، مدرسہ یا کسی بھی ادارے کو وہ ڈونیٹ کر سکتی ہیں، لیکن دیتے ہی وہ فوراً وہ پراپرٹی ان کے پاس سے چلی جائے گی، ان کے پاس کچھ بھی اس میں سے نہیں بچے گا. تو ایسا کر سکتی ہیں. لیکن ایسا کرنا یہ افضل عمل نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ آپ اپنے ورثہ کو فقیر چھوڑ کر کے جاؤ، اس سے بہتر ہے کہ آپ ان کو غنی چھوڑ کر کے جاؤ. آپ کے پیچھے کچھ آپ کے بچے ہیں یا ورثہ ہیں، آپ ان کے لیے بھی کچھ چھوڑ کر کے جاؤ. تو بہتر یہ ہے کہ آپ ایک ٹھیک ٹھاک حصہ ڈونیٹ کر دیں، لیکن پورا نہ کریں تو یہ زیادہ بہتر ہے، کیونکہ آپ کے ورثہ ہیں، ان کا بھی حق ہے تاکہ ان کو بھی بعد میں ملے کچھ. جی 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 کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ پہلے ہی بچوں کو مل گیا تھا باپ کی پراپرٹی میں سے، تو وہ اس لیے اب جو ہے بچی کچی اپنوں صرف پوری مسجد کو دینا چاہتے واضح ہیں. ہوا نا آپ کے لیے جواب؟ میں دیکھیے شیخ، اصل میں ان کے دماغ میں جو سوال پھنسا ہوا ہے وہ یہ ہے کہ بچوں کو اپنے باپ سے مل گیا تھا، تو بھائی باپ جی سے ملا ہے، اب یہ بچوں کی ماں ہے. جس طرح سے باپ میں ان بچوں کا حصہ تھا، حق تھا، ماں اسی طرح ماں میں بھی ہے. اس کا اس سے کیا تعلق ہے؟
उनको एक जगह से अपना हिस्सा मिला तो क्या इसका मतलब है थोड़ी कि दूसरी जगह से अब नहीं मिलना चाहिए, इनको मिल गया। वो तो बाप की प्रॉपर्टी का हिस्सा मिला ना। अब माँ की प्रॉपर्टी है, इसमें भी माँ के मरने के बाद इनका हिस्सा बनेगा, तो ये भी अगर माँ छोड़ के गई तो इनको मिलेगा। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि जायज तो है उस माँ के लिए कि वो डोनेट कर दे, लेकिन अगर वो वसीयत करती है तो 1/3 से ज्यादा नहीं कर पाएगी। और अगर डोनेशन करती है, डोनेशन का मतलब फौरन चला जाएगा, उसके हाथ में कुछ नहीं बचेगा, तो डोनेशन तो कर सकती है, लेकिन बेहतर यह है कि मुकम्मल पूरा माल डोनेशन ना करे, वो कुछ बच्चों के लिए छोड़ दे। जी जी ठीक है भाई, जज़ाकल्लाह खैर मोहम्मद भाई, बारकाल्लाह फीकुम। सिस्टर हिना, आप अपना सवाल करें जल्दी से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुझे ये पूछना था कि मेरी अम्मी, मेरी वालिदा के पास कुछ पैसे आए थे जो कि इंटरेस्ट के थे, और जी उन्होंने मुझे कहा कि आप इसको बिना सवाब की नीयत के सदका कर दें। अब मैंने जी किसी को इस बात से पहले ही किसी को मैंने मतलब उधार दिए हुए थे, और वो बंदा मुझे अभी उधार वापस देने के लिए आया, तो क्योंकि मेरा अमाउंट था कि मैं ये सदका कर दूं, तो मैंने उसको कहा कि मुझे नहीं चाहिए, आप रख लें। तो उसने कहा मुझे ज़रूरत नहीं है। मैंने कहा ठीक है, आप किसी और को दे दें, जो भी आपके नज़र में आए। तो क्या ये मतलब वो सूद के पैसे इस तरीके से मतलब हो गए, ख़त्म हो गए? देखिए, आपने कहा अपने सवाल में कि मेरी नीयत ये थी कि मैं उसे बगैर सवाब की नीयत के सदका कर दूं। बहन, जब आपने सदका कहा तो सदका सवाब की नीयत से ही किया जाता है, वो सदका नहीं है, वो उस माल से छुटकारा हासिल करना है। जैसे कोई गलत चीज आपके पास आ जाए तो आपको उसे अपने पास नहीं रखना है, अब छुटकारा हासिल करना है, अपना गला छुड़ाना है उससे, तो ये सदका नहीं है। सदका आप जैसे ही सदका कहेंगे, सदका सवाब के लिए ही होता है। तो बहरहाल ये सिर्फ ताबीर की गलती है। आपका जो आपके गुफ्तगू का जो माना है वो माना सही है कि उसे सवाब की नीयत से नहीं देना है, कहीं पर ऐसे ही छुटकारा हासिल करने के लिए दे देना है। अब सवाल आपका ये है कि कोई आदमी आपका कर्जदार था, जब वो कर्ज लौटाने आया तो आपने उससे कहा कि ये कर्ज देने की मुझे जरूरत नहीं है, इसको आप रख लो, और आपने नियत क्या किया कि वही वाला जो इंटरेस्ट वाला पैसा है ये वही पैसा हो गया। ठीक है, ऐसा करना सही है, क्योंकि जो इंटरेस्ट वाला पैसा है वो पैसा ऐसा नहीं है कि जो नोट आपको बैंक से मिला है वही नोट आपको देना है, ऐसा जरूरी नहीं है। आपको उतनी रकम देनी है बस। अब वो रकम उसके पास थी, आपने उसी को उसमें कन्वर्ट कर दिया, इंशाल्लाह इसमें कोई मजायका नहीं है, लेकिन आप उससे बता दीजिए कि ये जो रकम है ये इंटरेस्ट की रकम है, और इसे आप जो है कहीं पर खर्च कर दीजिए किसी अच्छी जगह पर, या अगर आप मुस्तहिक हैं तो आप ही इस्तेमाल कर लीजिए। तो ये तरीका जायज़ है, इंशाल्लाह इसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। लेकिन अगर आपको इसमें कोई शुबहा लगे, कोई इश्काल लगे, तो ज्यादा बेहतर, इससे ज्यादा बेहतर तरीका ये है कि वो कर्ज की रकम आप उससे ले लीजिए, आपको लौटाने आया है उससे ले लीजिए। आपने उससे ले लिया, अब आपके पास आ गया, बाकी अब डोनेशन वाला वो इंटरेस्ट वाला पैसा आपको उसे देना है, अब वो पैसा आप उसको दे दीजिए। तो ये सवाल करने की जरूरत ही नहीं पेश आएगी कि ये जायज है कि नहीं, क्योंकि नतीजा तो दोनों का लास्ट में एक ही है। तो लिहाजा अगर आपके दिमाग में इश्काल हो कि कहीं ऐसा ना हो कि ये जायज है कि नहीं, तो ज्यादा बेहतर ये है कि आप वो कर्ज की रकम ले लीजिए, उसके बाद उसको इंटरेस्ट का पैसा दीजिए कि इसको ले जाकर के किसी अच्छी जगह पर खर्च कर दीजिए, या आप जरूरतमंद हैं तो आप इस्तेमाल कर लीजिए। मेरा शुबा यहाँ आ रहा है कि जैसे मैंने उनको कहा ना कि आप ये रख लीजिए या किसी और को दे दीजिएगा, पर मैंने उनको ये बोलना भूल गई कि बिना सदके की नीयत से दीजिएगा। पर मेरा शुबा ये था कि मैंने तो चलो उसको छुटकारा हासिल करने के लिए दिया, वो मेरे लिए इंटरेस्ट का पैसा था, लेकिन मैं जिसकी मलकियत में दे रही हूँ वो उसके लिए तो इंटरेस्ट का पैसा नहीं है ना, वो तो सदके की नीयत से दे सकता है किसी को। क्या ऐसा है? मेरी बहन, जब आपने उस आदमी को दे दिया, ठीक है, जब उस आदमी को या तो आपने ये कह करके दिया कि ये आपका, अगर आपने ये कह करके दिया ये आपका, तो फिर आपको ये कहने का हक कहाँ बनता है कि आप किसी और को दे दीजिएगा? तो फिर आपने उसको कहाँ दिया? जब अगर आपने उस आदमी को कह दिया कि ये आपका, तभी तो मालिक होगा।
اور جب وہ مالک ہو گیا تو پھر اس کو انسٹرکشن آپ کیسے دے سکتی ہیں کہ آپ اس کو کہیں دے دیجئے گا؟ تو ایک صورت تو یہ ہوئی. دوسری صورت یہ ہے کہ آپ نے اس کو دیا یہ کہہ کر کے نہیں دیا کہ آپ کا، بلکہ آپ نے کہا کہ یہ مال کہیں جا کر کے خرچ کر دیجئے گا، گویا کہ اس کو آپ نے اپنا وکیل بنایا. تو اب وہ آدمی اگر آپ نے اس کو مالک بنا دیا ہے، اس کو دے دیا ہے، تب تو مالک ہو گیا. پھر وہ کس نیت سے لے جا کر کے دے گا وہ اس کا مسئلہ ہے، بلکہ وہ ثواب ہی کی نیت سے دے گا. آپ شیخ سمجھ میں رہی یہ ہیں فرق کہ نہیں؟ جی میں سمجھ گئی. میں نے اس کو کہا تھا کہ یہ آپ کا ہے، تو اس نے کہا کہ مجھے نہیں ضرورت ہے. تو میں نے کہا ٹھیک ہے پھر آپ کسی اور کو دے دیجیے گا. وہ کیونکہ ہاں تو میرے پھر رشتے دار تھے. سنیے اب آپ جی سمجھ جائیے کہ آپ نے جب اس نے کہا مجھے ضرورت نہیں ہے، گویا کہ اس نے لینے سے منع کر دیا. اب آپ نے کہا کہ آپ کسی اور کو دے دیجئے گا، آپ نے گویا کہ اس کو وکیل بنایا. ٹھیک ہے، اپنا جی مال کہیں پر آپ کو ایک مال کہیں پر خرچ کرنا ہے، خود نہ کر کے آپ نے کسی کو وکیل بنا دیا کہ یہ مال کہیں پر لے جا کر کے دے دیجئے گا. تو اب وہ آدمی مالک نہیں ہے. جو نیت آپ نے کیا ہے آپ کی نیت کا اعتبار ہوگا، اس کی نیت کا کوئی اعتبار نہیں ہے. مطلب میں نے اس کو مالک نہیں بنایا، میں نے اپنی نیت یہ رکھی تھی کہ وہ مالک ہے، چاہے تو دے دے چاہے تو نہ دے، وہ اس کی چیز پھر ہو گئی. اب اور اس نے مالک بننے سے منع کر دیا نا. اس نے شروع تو میں منع قبول کر دیا لیکن پھر اس نے کہا ٹھیک ہے. مجھے کنفیوز نہ کریں پلیز. نہیں، اصل میں سوری شیخ سسٹر دیکھیں انہوں نے اس وقت کہا نا ٹھیک ہے جب آپ نے کہا کہ کسی اور کو دے دینا. جی انہوں نے کہا ٹھیک. میں نہیں، ویسے وہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں کوئی دکھ نہیں رہا ایسا، کیونکہ وہ میرے رشتے دار ہیں. تو میں چاہ رہی تھی یہ مال کا حق سب سے پہلے میرے رشتے داروں میں بڑھ جائے. تو میں نے کہا آپ کو کوئی رشتے دار میں دکھے جو آپ کی نالج میں ہو، آپ ان کو دے دیں. میرا یہ مطلب تھا. آپ صرف یہ سمجھیے کہ اگر آپ نے اس آدمی کو دے دیا تو آگے سے آپ کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ کہیں گی تو یہ بات بالکل لغو بات ہوگی، کیونکہ جب وہ مالک ہو گیا تو آپ کو کہنے کا حق نہیں ہے. لیکن اگر اس آدمی نے یہ منع کر دیا کہ نہیں مجھے ضرورت نہیں ہے، مجھے نہیں چاہیے، تو گویا کہ اس نے رفض کر دیا، رد کر دیا. اب آپ کہہ ٹھیک ہے سکتی ہیں کہ یہ مال آپ جا کر کے کہیں پر کسی ضرورت مند کو دے دیجئے. اب وہ آدمی نہیں دے رہا ہے، اصل تو آپ دے رہی ہیں. وہ آدمی تو ایک طرح سے وکیل ہے، تو آپ کی نیت کا اعتبار ہوگا. ٹھیک ہے. ہاں ٹھیک ہے، تو بہت پھر شکریہ میں ان سسٹر. کو یہ اطلاع دے دوں کہ آپ اگر کسی کو دینا چاہتے ہیں تو پھر اس نیت سے دیجیے. پھر وہی بات میں کہہ رہا میں لے ہوں کہ لوں. وہ اچھا آدمی ٹھیک. مالک نہیں ہے. اس کا وہ صرف خرچ دینے والا ہے بس. جیسے آپ نے کسی کو کوئی سامان دیا کہ فلاں کو لے جا کر کے دے دینا، تو اس جو درمیان میں لے جا کر کے دے رہا ہے اس کی نیت کا کوئی اعتبار نہیں ہے. وہ دے تو آپ رہی ہیں نا، تو آپ کی نیت کا اعتبار ہے. ٹھیک ہے آپ کو اسے کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ ٹھیک ہے. اوکے. ٹھیک ہے، جزاک ٹھیک ہے. اللہ جزاک اللہ. خیرن. اس کے بعد اگلے گیسٹ حمیرہ، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی الحمد للہ بہت دن کے بعد میرے کو ملا ہے. جی میرا یہ سوال تھا شاید کہ میرا بھائی ہے تو باہر میں رہتے، یعنی فلائٹ بنانے کا کام کرتے. تو وہ جو ہے وہاں پہ 1 سال ہو گیا شادی کر لیا ہے دوسری عورت کو. تو شادی جو کیے ہیں تو ہم لوگ کو معلوم نہیں تھا، ابھی معلوم پڑا. تو وہ اس کے ایک بچے بھی ہو گئے. تو اس کی شادی جو ہوئی ہے تو ایسے کہ وہ لڑکی کا بھی ولی نہیں تھا، بلکہ دوسرے کسی آدمی کو ایک گواہ بنائے تھے، اور دوسرے مولانا تھے. مطلب وہ کوئی رشتہ دار بھی نہیں، جان پہچان کا بھی نہیں، پیسہ دے کے اس کا رکھ کے شادی کیے تھے ایسے گواہ بنا کے لڑکی. اور میرا بھائی کا بھی ویسے ہی تھا، ہم لوگ کو معلوم نہیں تھا کسی رشتہ دار کو بھی. پھر ابھی پتہ چلا، پھر اس کے بعد جو ہے ابھی وہ عورت کو رکھ کے میرے بھائی گھر گئے. تو جانے کے بعد وہ عورت جو ہے وہاں سے دوسری جگہ چلی گئی ہے. میرے بھائی کو بولی بھی نہیں، وہ چلی گئی ہے. تو چلی گئی تو میرے بھائی ابھی اس کو فون میں طلاق بول دیے. تو کیا اس سے طلاق مطلب واقع ہو جائے گی یا پھر کیا اسے یہی مسئلہ ہے؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ کہ آپ کے بھائی نے جو دوسری شادی کیا تو آپ کے بھائی کو اپنے گھر والوں سے یا کسی سے اجازت لینے کی قطعاً ضرورت نہیں ہے. بغیر اپنے گھر والوں کو بتائے، بغیر اپنے گھر والوں سے اجازت لیے ہوئے آپ کے بھائی شادی کر سکتے ہیں، کیونکہ مرد کو ولی کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، وہ اپنا ولی خود ہوتا ہے. ایک بات. دوسری بات، وہ جو لڑکی تھی
اس کی شادی ہونے کے لیے، صحیح ہونے کے لیے اس کے ولی کی اجازت یہ ضروری ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ لا نکاح الا بولی، اگر عورت کی شادی ہو رہی ہے تو اس کے ولی کے بغیر، اس کی اجازت کے بغیر یہ نکاح نہیں ہو سکتا. تو جو نکاح انہوں نے کیا بغیر لڑکی کے ولی کے، وہ نکاح صحیح نہیں ہے. اگر ان کو نہیں معلوم تھا تو جب معلوم ہوا فوراً ان دونوں کو الگ کر دیا جائے گا. ان دونوں کو الگ کر دیا جائے گا. اس کے بعد اگر پھر ولی کی اجازت ہوتی ہے تو پھر اس لڑکی سے وہ شادی کر سکتے ہیں. ولی کی اجازت کے بغیر وہ نکاح نہیں ہوا. ٹھیک ہے، اتنی بات سمجھ میں آئی؟ جی. آگے تیسرا مسئلہ آپ نے پوچھا کہ اب آپ کے بھائی نے اس کو طلاق دے دیا ہے. اس کو تو طلاق دینا ہی تھا کیونکہ وہ نکاح نہیں ہوا تھا، دونوں کو الگ کرنا ہی تھا. تو بہرحال اگر آپ کے بھائی نے اس کو چھوڑ دیا ہے تو یہی اس کو کرنا تھا. اگر چھوڑنے سے پہلے آپ میرے پاس آتی فتویٰ پوچھے ہیں تب بھی میں یہی کہتا کہ اس کے لیے ضروری ہے کہ اسے چھوڑ دے، کیونکہ بغیر ولی کی اجازت کے وہ شادی صحیح نہیں ہے. دونوں میں کے درمیان تفریق کرنا یہ ضروری ہے. اب اگر آگے سے اس لڑکی کا ولی راضی ہوتا ہے تو وہ دوبارہ اس سے نکاح کر سکتا ہے. باقی رہا مسئلہ اس لڑکے کا، جو اس بچے کا جس کے بارے میں کہ آپ نے پوچھا نہیں ہے، وہ بچہ آپ کے بھائی کا بچہ ہی کہلائے گا، کیونکہ یہ جو نکاح ہے اسے فقہا کی زبان میں نکاح شبہ کہتے ہیں، نکاح شبہ. تو نکاح شبہ کے تمام احکام وہی ہوتے ہیں جو نکاح صحیح کے، جیسے کہ بچے کا نسب ثابت ہونا یا میراث کا ثابت ہونا، عورت کا عدت گزارنا، یہ سارے احکام میں نکاح صحیح ہی کی طرح سے ہوتا ہے. تو بچے کا نسب ثابت ہوگا، آپ کے بھائی کا بچہ ہی کہلائے گا. باقی جو وہ الگ ہو گیا ہے اپنی بیوی سے، وہ اچھا کیا ہے، بلکہ یہی اس کو کرنا تھا. اب اگر وہ آگے اس سے شادی کرنا چاہتا ہے تو اس لڑکی کی ولی کی اجازت کے بعد شادی کر سکتا ہے. جی ٹھیک ہے سسٹر، آپ میوٹ ہیں سسٹر میرا. جی پھر میوٹ ہو گئے آپ، جلدی سے انمیوٹ کریں. ایک بار دبا کر کے چھوڑ دیجیے آپ اس بٹن کو، پھر میوٹ ہو گئے آپ. اب ایک بار ٹچ کیجیے جلدی سے اور چھوڑ. ہاں بولیے، پھر میوٹ ہو گئے آپ. جی وہ میں دوسرا یہ پوچھ رہی تھی کہ یہ طلاق جو دیے ہیں تو کیا 3 مہینہ لگاتار طلاق دینا ہے اس کو یا پھر کیسے؟ کچھ نہیں، ایک بار انہوں نے طلاق بولا وہ عورت الگ ہو گئی، بس. اب آگے کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ان کو. جزاک اللہ خیرا کثیر. اس کے بعد اگلے گیسٹ داؤد، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آواز نہیں آ رہی ہے داؤد بھائی، بہت باریک، آپ کی بہت ہلکی آواز آ رہی ہے. شیخ مجھے حضرت عبداللہ بن عباس کے تعلق سے کچھ روایتیں دی گئی تھی جس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن عباس اپنے ابا کے ساتھ، حضرت عباس رضی اللہ عنہ کے ساتھ اللہ کے رسول کے یہاں آئے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جبریل علیہ السلام سے کچھ بات کر رہے تھے، تو گویا اس روایت کو اس طریقے سے پیش کیا جاتا ہے کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جبریل علیہ السلام کو دیکھ نہیں سکے، لیکن حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ دیکھ سکے. تو کیا ایسی کوئی فضیلت ملتی ہے گا اس روایت سے؟ یہ روایت مسند احمد کی ہے 2847. شیخ وہ روایت ابھی تو میں نہیں دیکھ پاؤں گا. جی تو کیا نمبر بتایا آپ نے؟ 2847. مسند احمد 2847. اوکے. ٹھیک ہے، میں روایت جب تک نکال رہا ہوں تب تک ہم لوگ اگلے گیسٹ کو لیتے ہیں. آپ ہولڈ پر رہیے بھائی داؤد بھائی انشاءاللہ. اور اگلے گیسٹ ہے ارشاد احمد، آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میرا سوال یہ وراثت کے تعلق سے. جی بولیے کیا سوال ہے؟ میری آواز؟ جی میرا سوال وراثت کے تعلق سے، کیا بہن اپنے بھائیوں سے یہ مطالبہ کر سکتے کہ جو مجھے وراثت میں جو زمین ملے گی، سوال اگر اس کے حصے میں 3 کنال یا 4 کنال ملیں گے کہ 2-3 جگہ پہ ہیں، اس میں کسی جگہ پہ زمین اس کا ویلیو کم ہے، کسی جگہ پہ زیادہ ہے، لیکن وہ مطالبہ کر رہے ہیں مجھے جو ملے گا مجھے اس کا آدھا ہی دے دو لیکن ٹاپ کوالٹی کا دے دو. کیا اس کے لیے درست ہے؟
जी शेख, क्या पूछा भाई ने? सवाल पूरी तरह मैं भी नहीं समझ पाया शेख। विरासत के ताल्लुक से सवाल है, और बहन से क्या पूछेंगे आप? मैं दोहराता हूँ सवाल शेख। मतलब बहन अपने भाई से मुतालबा, आवाज अटक रही है इरशाद भाई, जी बोलिए। बहन अपने भाई से मुतालबा करती है, मुझे जो जमीन में हिस्सा मिलना है मुझे उसका अदाई दे दो, लेकिन टॉप क्वालिटी दे दो जिसकी कीमत ज्यादा है। मिसाल अगर हाँ ठीक है, मैं समझ गया। ठीक है, समझ में आ गया। देखिए भाई, जब विरासत तकसीम होगी वरसा के दरमियान, तो कई ज़मीनें ऐसी होती हैं जो सस्ती होती हैं, कुछ ज़मीनें ऐसी होती हैं जो महंगी होती हैं। अगर बराबर ज़मीन तमाम वरसा को या जिसका जो हिस्सा आता है, मान लीजिए भाई लोग हैं, भाइयों को बराबर मिलता है, तो अगर सबको बराबर वो ज़मीनें दी जाएं तो किसी को महंगी ज़मीन मिलेगी जिसकी मालियत बहुत ज़्यादा होगी, किसी को बहुत सस्ती ज़मीन मिलेगी। तो ये इस तरह से उनके दरमियान अदल नहीं होगा, बराबरी नहीं होगी। तो लिहाजा विरासत तकसीम करते वक्त ज़मीन की वैल्यू देखना भी ज़रूरी है। हो सकता है कोई 1 एकड़ ज़मीन की कीमत इतनी हो जो 4 एकड़ के बराबर हो। अगर 1 एकड़ ज़मीन की कीमत मौजूदा रेट में 4 एकड़ के बराबर है, तो ऐसी सूरत में एक भाई को 1 एकड़ दिया जाएगा, दूसरे भाई को 4 एकड़ दिया जाएगा। खुलासा ये कि ज़मीन की जो मौजूदा कीमत है, उसकी जो वैल्यू है, उसको मद्देनजर रखना विरासत की तकसीम में ये ज़रूरी है। और अगर इस तरह का मुतालबा कोई वारिस करता है कि ये जो है इसका एतबार करना मेरे लिए ज़रूरी है, तो ये मुतालबा उसका करना जायज़ है। तो अगर बहन का मुतालबा इस नौइयत का है तो ये जायज़ है। जी इरशाद भाई, म्यूट हैं आप, अनम्यूट करें जल्दी से। जी मैं जवाब समझ नहीं पाया शेख। जवाब भाई मेरे सुनिए, अगर बहन ये मुतालबा कर रही है कि मुझे फला जगह वाली ज़मीन दे दीजिए क्योंकि उसकी मालियत ज़्यादा है, बहन उतना मुतालबा कर सकती है जितना उसका हिस्सा बनता है। अगर ऐसी ज़मीन का मुतालबा कर रही है जिसकी मालियत उसके हिस्से से ज़्यादा है, तो उसका मुतालबा नहीं कर सकती है। लेकिन जिसका मुतालबा कर रही है जिस ज़मीन का, अगर उसकी मालियत, उसकी वैल्यू, मार्केट वैल्यू, मौजूदा वैल्यू उसके हिस्से के बराबर है, तो ये मुतालबा वो कर सकती है भाइयों के सामने। ठीक है बात समझ में आ रही है कि नहीं? बात समझ में आई कि नहीं? जी समझ में गया। मैं दूसरा सवाल कर सकता हूँ? जी कर लीजिए जल्दी से। जी, सेब की पैदावार में आमदनी आते हैं ना शेख, उसमें ज़कात कैसे निकाला जाए? हम बैंक से हैं बाग, उसमें जो आमदनी आती है ना, आप कश्मीर के हैं शायद? जी आप, हाँ माशाल्लाह, अहलन व सहलन। अभी कैसे हालात हैं? ठीक ठाक हैं आप लोग? ठीक है शेख। हाँ, अल्लाह ताला अमन अमान पैदा करे, और जो कश्मीर का अमन अमान है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन वापस कर दे और आप लोगों की हिफाजत करे। देखिए, किसी ज़मीन से जो चीज़ें पैदा होती हैं, जो गल्ले, फल, अनाज वगैरह पैदा होते हैं ज़मीन से, उसमें ज़कात वाजिब होने के लिए 2 शर्तें हैं। ये दोनों शर्तें जब पाई जाएंगी तो ज़मीन की पैदावार पर ज़कात वाजिब होगी। पहली शर्त ये है कि वो जो पैदावार है, जो चीज़ पैदा हो रही है ज़मीन से, वो मकील हो। मकील का मतलब नापी जाने वाली चीज़ हो। और दूसरी शर्त ये है कि वो चीज़ मुद्दखर हो। मुद्दखर मतलब जिसकी ज़ख़ीरा अंदोज़ी की जा सकती हो, जिसे लॉन्ग टर्म तक रखा जा सकता हो, ख़राब ना हो। अब आप देखिए कि क्या सेब के अंदर ये दोनों चीज़ें पाई जाती हैं? सेब ना तो मकील है, सेब को नापा नहीं जाता है। सेब को तो असल सेब के अंदर, फलों के अंदर असल हुक्म ये है कि वो मादूद है, गिना जाता है। ठीक है, अभी बहुत सारी जगहों पर तौला भी जाता है, लेकिन नापा तो हरगिज भी नहीं जाता है। सेब को नापा नहीं जाता है। दूसरी जो शर्त है वो भी सेब के अंदर नहीं पाई जा रही है, मुद्दखर, इद्दिखार। सेब को आप ज्यादा दिन तक ज़ख़ीरा अंदोज़ी करके नहीं रख सकते।
सेब तो अगर आप बाहर रखो बगैर फ्रीज के, और जाहिर है यहाँ नेचुरल तरीके से रखना मुराद है, फ्रीज में रखना या कोल्ड स्टोरेज में रखना ये मोतबर नहीं है, असल उसको नेचुरल तरीके से रखना है। तो नेचुरल तरीके से अगर आप बाहर रखें तो सेब कितने दिन रहेगा? 2-4 दिन, 10 दिन, 15 दिन, इससे ज्यादा तो हरगिज भी नहीं रहेगा, वो खराब हो जाएगा। गोया कि सेब के अंदर ये दोनों औसाफ नहीं पाए जा रहे हैं जिनकी बुनियाद पर ज़कात वाजिब होती है जमीन से निकलने वाली चीजों पर। तो इसका मतलब ये होगा कि सेब के ऊपर ज़कात वाजिब नहीं है। लेकिन अगर कोई आदमी सेब पैदा करता है तो सेब पैदा करने के बाद उसको बेचता है, जाहिर है जो बड़े किसान हैं सेब के, वो ज्यादा सेब पैदा करते हैं तो उतना घर में थोड़ी रखेंगे, ना तो उतना खा लेंगे ना तो घर में रखेंगे, उसको क्या करेंगे? जाहिर है उसको बेचेंगे। अगर आप सेब को बेचते हैं तो सेब को आप बेचते हैं तो उससे, सुन लीजिए भाई क्या बोल रहे हैं आप बाद में रिवाइज करके सुन लेना, पीछे से रिपीट सुन लेना आप एक और मर्तबा। जी शेख आप कंटिन्यू करें, खत्म करें उसको। अगर सेब को आप बेच देते हैं, सेब पैदा करने के बाद आपने सेब को बेचा, अब आपको पैसा मिल गया। अब ये पैसा अगर इतना है जो कि निसाब को पहुंच रहा है और फिर साल गुजर जाए तो उसके अंदर ज़कात वाजिब है उस पैसे में। गोया कि सेब में ज़कात वाजिब नहीं है, अब वो पैसा हो गया तो पैसे में भी ज़कात वाजिब है, क्योंकि पैसा भी ऐसी चीज है जिसमें ज़कात वाजिब, नकद में ज़कात वाजिब है। तो अगर वो पैसा निसाब को पहुंच रहा है और निसाब की शक्ल में साल गुजर रहा है उस पर, तो उसमें ज़कात वाजिब है, सेब में ज़कात वाजिब नहीं है। असल में मसला ये है शेख, ये जैसे अभी जो मसला हम जिस पर बात कर रहे थे जी, इस अभी थोड़े दिनों पहले कश्मीर का एक दावती दौरा हुआ था, वहां पे भी इस तरह का सवाल, चूंकि वहां पे मसला बहुत अहम है कश्मीर के अंदर सेब का मसला, तो ये सवाल वहां पे भी लोगों ने पूछा, जाहिर है पूछेंगे। तो इस मसले को बहुत सारे उलमा, अफसोस की बात है कि बहुत सारे उलमा इस मसले को अपनी जज्बातियत से जोड़ करके देखते हैं। कहते हैं भाई कश्मीर में तो सारा कुछ सेब ही पैदा होता है, तो क्या इसका मतलब सेब पैदा करने वाले ज़कात नहीं निकालेंगे? अरे भाई पूरी बात सुनिए, मसले को समझिए, ये कोई दीन है, आपके जज्बात पर ये दीन चलने वाला नहीं है। दीन दलीलों पर चलता है, जज्बात से नहीं चलता है। ये किसने कहा कि जो सारे लोग सेब पैदा करते हैं, सेब के व्यापारी हैं, उनको ज़कात नहीं देना है? सेब में ज़कात नहीं है। सेब का व्यापारी लाखों करोड़ों रुपए का सेब बेचेगा तो ये जो रुपया आएगा उस रुपए में हम कह तो रहे हैं ज़कात वाजिब है, ज़कात है जी। ये कब कह रहे हैं ज़कात उसमें वाजिब नहीं? उस रुपए में ज़कात वाजिब है, सेब में ज़कात वाजिब नहीं है। तो अगर उसके पास रुपया आता है और वो रुपया रुकता है साल भर निसाब की शक्ल में, तो उसमें ज़कात वाजिब है। जी जी, बहुत शुक्रिया शेख। मैं दाऊद भाई को ऐड कर रहा हूँ, वो रिवायत मिली है शेख जी। अस्सलाम वालेकुम दाऊद भाई, आवाज आ रही है आपको? वालेकुम सलाम जी, आ रही है जी। हाँ शेख, वो रिवायत मुस्नद अहमद की है। आप वो लाइन पढ़िए जहां से सवाल है भाई का। पूरा वाकया है शेख, वो वाकया इस तरह से है, वो नहीं शॉर्ट है, मैं पढ़ देता हूँ फटाफट। कहते हैं अन्ना इब्न अब्बास क़ाल कुन्तु मअ अबी इंद रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व इंदहु रजुलुन युनाजीही फकाना कल मुअरिद अन अबी फखरजना मिन इंदिही फक़ाल लि अबी अय बुनय्या अलम तरा इला इब्न अम्मिका कल मुअरिद अन्नी फक़ुल्तु या अबती इन्नहु काना इंदहु रजुलुन युनाजीही क़ाल फरजअना इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फक़ाल अबी या रसूलल्लाह क़ुल्तु लि अब्दिल्लाह कज़ा व कज़ा फअख़बरनी अन्नहु काना इंदका रजुलुन युनाजीका फहल काना इंदका अहदुन फक़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहल रअयतहु या अब्दुल्लाह क़ाल क़ुल्तु नअम क़ाल फ़इन्न ज़ाका जिब्रील व हुवा अल्लज़ी शग़लनी अन्का। ये पूरी रिवायत है। अब आप उसका हुक्म देखिए, मुहक्किकीन ने क्या हुक्म लगाया है? अला शर्ती मुस्लिम दे रहा है शेख। अच्छा देखिए, अब इसकी शरह तो शुर्राह ने क्या की है वो देखना भी जरूरी है, लेकिन इस हदीस से जो बात वाज़ेह है कि अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने किसी आदमी को देखा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, और जिससे बात करने में आप मशगूल थे, जिसकी वजह से वो तवज्जो नहीं दे सके इन बाप बेटे की तरफ, अब्बास और उनके बेटे अब्दुल्ला की तरफ। कल मुअरिद अन्नी मतलब एराज किया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी ध्यान
हाँ ध्यान नहीं दे सके उधर। तो अब्दुल्ला इब्न अब्बास ने उस शख्स को देखा जिससे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बात करने में मशगूल थे और जिसकी वजह से आप उधर तवज्जो नहीं दे पाए। यहाँ पर एक एहतिमाल ये भी मौजूद है कि अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वहां पर ना गए हों अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, ऐसा भी हो सकता है। वल्लाहु आलम, ये अभी मेरा इज्तिहाद है, इसकी शरह देखना उलमा शुर्राह के यहाँ जरूरी है। तो अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मुमकिन है वहां पर गए ही ना हो, सिर्फ अब्दुल्ला गए हों तो उन्होंने देखा हो। और अगर दोनों आदमी गए सामने और सिर्फ अब्दुल्ला इब्न अब्बास ने देखा और अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने नहीं देखा, तो ये अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के लिए चीज करामत होगी कि उन्होंने वो सामने शख्स मौजूद है, उन्होंने देखा और दूसरे ने नहीं देखा। बहरहाल मेरे भाई बहुत शुक्रिया आपका, ये रिवायत आपने बताया। अगर आप कल की स्ट्रीम में आएंगे तो इंशाल्लाह और भी इसके अंदर कोई तफसील होगी तो मैं आपको बताऊंगा। एक मजमा ज़वाइद की एक रिवायत दी है अब रेफरेंस में 15,520, वो अगर देख लें, क्योंकि उसमें थोड़ा सा वाज़े तौर पे है कि ऐसा लग रहा है कि उन्होंने भेजा है, वो खुद अंदर नहीं गए। अगर हाँ वही मैंने कहा ना, मैंने वो एहतिमाल बताया कि ऐसा हो सकता है ना, जैसे दो आदमी गए किसी आदमी के घर, एक आदमी बाहर खड़ा है, एक आदमी अंदर गया, तो जाहिर है जो अंदर जाएगा वही वहां पर मौजूद शख्स को देखेगा, जो बाहर वाला है वो नहीं देख पाएगा। तो इस बात का एहतिमाल है, कवी एहतिमाल। अगर ऐसा है तो ये कोई करामत फिर नहीं होगी, क्योंकि जो सामने है उसको अब्दुल्ला इब्न अब्बास ने देखा और अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बाहर थे, उन्होंने नहीं देखा। तो बहरहाल ये दोनों रिवायतें शेख अगर आप मुझे भेज देंगे तो और भी मैं भेज देता हूं निकाल करके। लेकिन बज़ाहिर जो मतलब मैंने बयान किया, बज़ाहिर लग रहा है कि वही उसका माना है। तो सर जैसा कि ये जो मुस्नद अहमद की ये वाली रिवायत है, इसमें तो वाज़ेह नहीं है कि दोनों एक साथ एक जगह मौजूद थे। हाँ तो यही वही तो मैं कह रहा हूँ कि अगर उस बारे में दूसरे अल्फाज भी मौजूद हैं तो उनकी मदद से उस रिवायत को समझा जा सकता है। जी सर, मैं कल आऊंगा, कल की स्ट्रीम में आ जाइए इंशाल्लाह, कल ले लेते हैं। आप मुझे वो रिवायत व्हाट्सएप कर दीजिए। मैं व्हाट्सएप कर देता हूँ शेख आपको दोनों रिवायत। मैंने आपको दोनों रेफरेंस दे दिया चैट में, मनवा जवाइद की भी दे दिया, मैंने नोट कर लिया इंशाल्लाह। ठीक है सर, ठीक, अस्सलाम वालेकुम, जज़ाकल्लाह। बरकत। इसके बाद आमिर फारूकी, जल्दी से अपना सवाल करें आमिर भाई। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख एक हदीस के ताल्लुक से है, जैसे अक्सर जो बहुत सारे गुनाह माफ होने की फजीलत के ताल्लुक से जो हदीस आती है कि एक जुमा से दूसरा जुमा और एक रमजान से दूसरे रमजान जो गुनाह माफ होते हैं, तो हम जानते हैं कि ये सगीरा गुनाह होता है। लेकिन हज के ताल्लुक से जो आता है कि आदमी हज करके आता है तो वो ऐसे है जैसे अभी माँ के पेट से पैदा हुआ है। तो जाहिर सी बात है, माँ के पेट से पैदा हुआ तो उसमें तो ना कबीरा ना सगीरा कुछ भी गुनाह नहीं होता है। तो इसका थोड़ा समझना था इसके बारे में। देखिए ये उसूल है मुहद्दिसीन के यहाँ, उलमा के यहाँ, कि एक हदीस की शरह दूसरी हदीस से होती है। जैसे देखिए अभी इससे पहले जो सवाल आया था उसमें भी यही बात हो रही थी, एक हदीस की वजाहत दूसरी हदीस से होती है। हज के बारे में ऐसी कोई वजाहत नहीं है कि सगीरा गुनाह मुराद है कि कबीरा गुनाह मुराद है, लेकिन उसकी वजाहत दूसरी रिवायत के अंदर आ गई, जो रिवायत आपने बयान की कि अस्सलवातुल खम्सु वल जुमअतु इलल जुमअ व रमदान इला रमदान कफ़ारतुल लिमा बैनहुन्ना मज्तनिबतिल कबाइर। तो ये रिवायत मुक़य्यद है, इससे उन तमाम रिवायतों की तक़यीद की जाएगी जिनमें गुनाहों की बख्शिश की बात की गई है, जिसमें वो हज की रिवायत भी शामिल होगी। अच्छा, मतलब इसका ये हदीस मतलब ये कुछ अलग नहीं है, मतलब दूसरी हदीसों से खास नहीं है? बिल्कुल नहीं, वहां पर भी सगीरा गुनाह ही माफ होंगे, कबीरा गुनाह के लिए तौबा करना जरूरी है। जी जी सर। दूसरी एक बुखारी शरीफ की हदीस है, और देखिए जैसे अगर इंसान हज में गया और हज में उसने तौबा किया, हज में कई ऐसी जगहें हैं जहां दुआ की बहुत ज्यादा फजीलत है, उस इंसान ने तौबा किया तो सगीरा गुनाह तो हज करने से माफ हुए, और जो कबीरा गुनाह है उनके लिए तौबा कर लिया, तो फिर तो तमाम मुकम्मल तौर से तमाम गुनाहों से पाक होकर के वो वापस आया। और तीसरी एक बात जो जिससे मेरी इस बात की तायीद होगी, जो बात मैंने अभी कहा, वो ये कि अगर हम थोड़ी देर के लिए ये मान लें कि हज करने से इंसान के तमाम गुनाह माफ हो गए
وہ اسی طرح سے ہو گیا جس طرح سے پیدا ہوا تھا، تو اس کے اوپر کوئی بھی گناہ نہیں تھا. ظاہر ہے جو پیدا ہوا ہے انسان تو نہ تو اس کے پاس صغیرہ تھا نہ تو کبیرہ تھا، کچھ بھی نہیں تھا. تو اگر ہم یہ مان لیں کہ حج کے بعد اس کے اوپر صغیرہ کبیرہ کچھ نہیں بنا، کچھ نہیں بچا، تو اس سے ایک خرابی لازم آئے گی اس مفہوم کے اندر، اس معنی کے اندر. وہ خرابی کیا ہے کہ انسان ہو سکتا ہے کسی بندے کے ساتھ ظلم کیا ہو، کسی کا حق مار لیا ہو، حقوق العباد اس کے اوپر ہوں، تو کیا حج کرنے کے بعد وہ حقوق العباد معاف ہو جائیں گے؟ جبکہ وہ پیدا ہوا تھا تب تو اس کے اوپر کوئی کسی بندے کا کوئی حق نہیں تھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس حدیث کا وہ معنی نہیں ہے، کیونکہ اگر اس حدیث کو مطلق مان لیں گے کہ تمام گناہوں سے پاک ہو گیا اس بچے کی طرح جس کے اوپر کچھ نہیں ہے، تو کیا یہ ہم مان لیں اس کا مطلب کہ بندوں پر چاہے جتنا ظلم کیا ہو، کسی کا حق کھایا ہو، کسی پر زیادتی کیا ہو، سب معاف؟ نہیں، یہ معنی نہیں ہے اس کا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس حدیث کی تقید کرنا یہ ضروری ہے. جی بہت شکریہ شیخ. دوسرا ایک سوال عامر بھائی، اصل میں وقت ہمارا ہو چکا ہے، معذرت کے ساتھ اگلی اسٹریم میں لے لیتے ہیں انشاءاللہ. بہت شکریہ، جزاک اللہ خیرن شیخ وقت دینے کے لیے. انشاءاللہ کل کی اسٹریم میں ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کے بعد میں اپنے تمام بھائیوں اور بہنوں کا شکر گزار ہوں. الحمدللہ آپ لوگ جڑے رہے ہیں اپنے سوالات کی. امید کرتے ہیں آپ کو تشفی بخش جوابات ملے ہوں گے. آج کے لیے بس اتنا ہی. مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا آپ کو پتا ہے آئی پلس ٹی وی کے جو مختلف پروگرامز آپ تک پہنچتے ہیں، دینی پروگرامز، اسلامک پروگرامز، ریسرچ پروگرامز، علمی پروگرامز، یہ سارے پروگرامز کو آپ تک پہنچانے میں کئی اخراجات ہوتے ہیں. علماء جو اپنا وقت دیتے ہیں اور بہت سارے ایسے کاسٹ جو بیہائنڈ دا سین ڈپارٹمنٹس ہوتے ہیں جو علماء کے علم کو آپ تک پہنچانے میں ذریعہ بنتے ہیں، جیسے ٹیکنیکل سٹاف، ایڈیٹرز، اینیمیٹرز، سوشل میڈیا سٹاف، سپورٹ سٹاف. ٹیکنالوجی کا بھی کاسٹ ہوتا ہے، پریمائسز کاسٹ، ٹریولنگ کاسٹ، اکوپمنٹ. ایک پروفیشنل اسٹوڈیو کو مینج کرنے میں، ایک ٹیم کو مینج کرنے میں بہت سارے کاسٹ ہوتے ہیں. میں آپ کو بھی ابھارتا ہوں کہ آپ بھی اس کام میں ضرور سپورٹ کریں، آئی پلس ٹی وی میں اپنا تعاون ضرور پیش کریں. جزاک اللہ خیر. والسلام علیکم.